इमरान की टैक्सी होटल नाश के कंपाउंड में मुड़ी और फिर होटल की 20 मंजिला अजीम शान इमारत के पोर्च में जाकर रुक गई। टैक्सी के रुकते ही पोर्च में मौजूद बावर्दी अफराद ने बढ़कर टैक्सी के दरवाजे खोले और इमरान, कैप्टन शकील और तनवीर नीचे उतर आए। उनके साथ जोसेफ भी था। जोसेफ ने एक सफरी बैग उठाया हुआ था और उसी ने आगे बढ़कर टैक्सी ड्राइवर को किराया अदा किया और फिर वो इमरान और उसके साथियों के पीछे चलता हुआ होटल के इस्तिकबालिया ऑफिस की तरफ बढ़ता चला गया। फरमाइए। इस्तिकबालिया पर मौजूद खूबसूरत लड़की ने कारोबारी अंदाज में मुस्कुराते हुए इमरान से मुखातिब होकर कहा, आप जैसी खूबसूरत हसीना को तो बगैर फरमाए भी मतलब समझ जाना चाहिए। इमरान ने जवाब में मुस्कुराते हुए कहा, ओह, आपको कमरे चाहिए? लड़की ने इस बार खुलकर मुस्कुराते हुए कहा। वो मशरकी लड़की तो न थी कि इस फिक्रे पर शर्मा जाती। कमरे? मगर आप तो अकेली हैं, इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। ओह सॉरी, मैं इस टाइप की लड़की नहीं हूँ, आप गलत समझे हैं। इस बार लड़की का लहजा खुश्क हो गया था। अच्छा, तो यहाँ लड़कियों की भी टाइप होती है? हमारे यहाँ क्वार्टरों की टाइप होती है, ए टाइप, बी टाइप। बहरहाल आप अपनी टाइप बता दीजिए, फिर मैं देखूंगा कि क्या मैं आपकी टाइप में रिहाइश रख सकता हूँ या नहीं। इमरान ने हैरत से आंखें टिपटिपाते हुए जवाब दिया। लड़की ने जवाब देने की बजाय काउंटर के किनारे पर लगा हुआ एक बटन दबा दिया और पिछले दरवाजे से एक उधेड़ उम्र आदमी बाहर निकल आया। मिस्टर जयकाल, आप काउंटर संभालिए, मैं जरा आराम कर लूं, लड़की ने तेज लहजे में आने वाले से कहा और फिर तकरीबन भागती हुई अंदर कमरे में गायब हो गई। वो शायद इमरान से पीछा छुड़ाना चाहती थी। जी फरमाइए। इस उधेड़ उम्र आदमी जिसे जयकाल कहा गया था ने हैरत से इमरान और उसके साथियों को देखते हुए कहा, आपकी टाइप क्या है, पहले ही बता दीजिए, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि आपको भी भागना पड़े। इमरान ने सपाट लहजे में जवाब देते हुए कहा। टाइप? मैं समझा नहीं, आप क्या फरमा रहे हैं? उधेड़ उम्र के लहजे में हैरत थी। इमरान साहब, आप खामखा वक्त ज़ाया कर रहे हैं। देखिए मिस्टर, हमें मादाम टेलर से मिलना है, वो आपके होटल में रहायश पजीर हैं। इस बार तनवीर से ना रहा गया तो उसने इमरान के बोलने से पहले ही आगे बढ़कर बात शुरू कर दी। ओह मादाम टेलर, सॉरी, आप थोड़ा सा लेट पहुंचे हैं। अभी आधा घंटा पहले वो होटल छोड़कर नाराग चली गई हैं। ये देखिए रजिस्टर, इसमें उनकी रवानगी का वक्त लिखा हुआ है। उधेड़ उमर ने काउंटर पर पड़े हुए मोटे से रजिस्टर के एक खाने पर उंगली रखते हुए कहा, ओह, मगर उन्होंने हमें तो कहा था कि वो कल 11 बजे तक यहीं रहेंगी। इस बार इमरान ने सपाट लहजे में कहा। जी हाँ, उनकी बुकिंग कल तक थी, लेकिन उन्होंने अचानक ही रवानगी इख्तियार कर ली, जयकाल ने जवाब दिया। तो क्या इस वक्त कोई परवाज़ एक्रेमिया जाती है? इमरान ने चौंकते हुए पूछा। नहीं, पहली परवाज़ सुबह 6 बजे जाती है, मैंने भी मादाम से यही बात कही थी, लेकिन उन्होंने कहा कि वो चार्टर्ड तैयारे से जा रही हैं, जयकाल ने जवाब दिया। ओह, तो क्या वो अकेली गई हैं? इमरान ने कहा। अकेली तो नहीं, उनके साथ मिस्टर मार्टन भी रह रहे थे। मेरे ख्याल में वो एक एक्रेमियन की वजह से फौरी तौर पर रवाना हुई हैं। मादाम मिस्टर मार्टन के साथ शाम गुजारने यहाँ एक होटल में गईं, तो रात को एक लंबा तड़ंगा एक्रेमियन यहाँ पहुँचा। उसने भी मादाम टेलर के मुतालिक पूछा। जब हमने उन्हें बताया कि वो किसी तफरीही प्रोग्राम पर गई हैं, तो वो इंतज़ार करने का कहकर ऊपर चला गया। मादाम मिस्टर मार्टन के हमरा अब से 1 घंटा कबल वापस आईं और फिर आधा घंटा पहले उन्होंने रवानगी का फैसला किया। वो एक्रेमियन भी वापसी के वक्त उनके हमरा था, जयकाल ने पूरी तफसील बताते हुए कहा। उधेड़ उम्र होने की वजह से बातें उसका मरगूब मशगला मालूम होती थीं, इसलिए वो खुद ही तमाम तफसील बताए चला जा रहा था।
अच्छा, तो वो मिस्टर क्राफ्गर होंगे? क्या उनका यही हुलिया था? इमरान ने क्राफ्गर का वो हुलिया दोहरा दिया जो उसे सवाजू ने बताया था। जी हाँ, आप दुरुस्त समझे हैं, जयकाल ने सर हिलाते हुए कहा। ओह, वो हमसे पहले पहुंच गए। ये तो बहुत बुरा हुआ। अब हमें फौरन मादाम से मिलना होगा। मिस्टर जयकाल, क्या हम किसी तरह उनसे पहले नाराग पहुंच सकते हैं? इमरान ने कहा और उसके साथ ही उसने जेब से एक बड़ा सा नोट निकालकर जयकाल की तरफ बढ़ा दिया। जयकाल ने तेजी से नोट चपटकर अपनी जेब में डाला और फिर उसने करीब पड़े हुए टेलीफोन का रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर डायल करने लगा। हेलो, होटल नाइश से जयकाल बोल रहा हूँ। मिस्टर एंथोनी मौजूद हैं? जयकाल ने कहा, फिर वो चंद लम्हे खामोश रहा। मिस्टर एंथोनी, अभी एयरपोर्ट से एक औरत और 2 मर्द नाराग गए हैं। क्या वो आपके चार्टर्ड तैयारे से गए हैं या किसी और कंपनी के तैयारे से गए हैं? जयकाल ने पूछा और फिर वो चंद लम्हे गौर से दूसरी तरफ से मिलने वाला जवाब सुनता रहा। ओह, अच्छा मिस्टर एंथोनी, एक अहम मसला है। मेरे चंद दोस्त जरा उनसे कबल नाराग पहुंचना चाहते हैं। क्या आपके पास ऐसा तेज रफ्तार तैयारा है जो उनसे कबल मेरे दोस्तों को नाराग पहुंचा दे? जयकाल ने सर हिलाते हुए कहा। ठीक है, जेट तैयारा ठीक है, $10,000। अच्छा, मैं मालूम करूं, 1 मिनट होल्ड करें, जयकाल ने कहा और फिर रिसीवर एक तरफ हटाकर वो इमरान से मुखातिब हुआ। जनाब, वो एक्रेमिया से आए हुए तैयारे से गए हैं। वो छोटा तैयारा था। मिस्टर एंथोनी कह रहा था कि उस तैयारे को गए हुए 15 मिनट हो चुके हैं, इसलिए अब सिर्फ जेट तैयारे को चार्टर्ड कराकर ही आप उनसे पहले पहुंच सकते हैं और इस सिलसिले में $10,000 किराया होगा, जयकाल ने इमरान से मुखातिब होकर कहा। ठीक है, हमें मंजूर है, इमरान ने सर हिलाते हुए कहा। ओके मिस्टर एंथोनी, मैं अपने दोस्तों को भेज रहा हूं आपके पास, जयकाल ने कहा और फिर क्रेडल पर रिसीवर रख दिया। उसका चेहरा खुशी से खिला पड़ा था और इमरान उसकी मुसरत की वजह समझ रहा था। उसे मालूम था कि इस $10,000 में जयकाल का भी कमीशन शामिल होगा, खासा भारी कमीशन। होटलों वाले इसी तरह मुसाफिर बेचते रहते हैं। जयकाल ने काउंटर की दराज खोली और एक कार्ड निकालकर इमरान की तरफ बढ़ा दिया। आप फौरन एयरपोर्ट पहुंच जाएं। एवरग्रीन चार्टर्ड सर्विस का दफ्तर वहीं है। आप मिस्टर एंथोनी से मिल लें, अदायगी नकद होगी, जयकाल ने कार्ड देते हुए कहा। ओके, शुक्रिया, इमरान ने कहा और फिर वो तेजी से वापस मुड़ गया। इमरान के साथी भी उसके साथ ही मुड़े और फिर अचानक इमरान पलटा। अरे, एक बात तो मुझे पूछनी याद ही नहीं रही। मादाम टेलर ने कोई पैकेट भी यहाँ से रवाना किया था? इमरान ने जयकाल से पूछा। हाँ, उन्होंने यहाँ आते ही स्पेशल मैसेंजर सर्विस के जरिए एक छोटा सा लिफाफा अरसाल किया था, जयकाल ने सर हिलाते हुए कहा और इमरान ने एक और बड़ा नोट निकालकर जयकाल के हाथ में पकड़ा दिया। जहाँ पैकेट भेजा गया है वो पता चाहिए, इमरान ने कहा। जयकाल ने एक बार फिर नोट तेजी से जेब में डाला और फिर काउंटर के एक कोने की तरफ बढ़ा। उसने वहां पड़े हुए कई रजिस्टरों में से एक रजिस्टर उठाया, उसे खोला और फिर एक खाने पर नजरें पड़ते ही उसने रजिस्टर इमरान के सामने रख दिया। ये पता है, पढ़ लीजिए, जयकाल ने कहा और इमरान ने एक नज़र पत्ते पर डाली और फिर सर हिला दिया। पता मादाम टेलर के मेंशन का था और जयकाल ने रजिस्टर बंद करके वापस अपनी जगह रख दिया। सिर्फ एक सवाल और, इमरान ने मुस्कुराते हुए पूछा। 10 सवाल पूछिए, आप जैसे मेहरबानों की खिदमत तो हमारा फर्ज है, जयकाल ने बड़ी खुश दिली से कहा। ये स्पेशल मैसेंजर किस वक्त इस पते पर पहुंचेगा, क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं? इमरान ने नरम लहजे में कहा। जी हाँ, वो इंटरनेशनल ट्रेन से गया है और ये ट्रेन सुबह 7:30 बजे एक्रेमिया के दारुल हुकूमत नाराक पहुंचेगी। स्टेशन से इस पत्ते पर टैक्सी में पहुंचने में 1 घंटा लग जाएगा, इसलिए
یہ پیکٹ میرے اندازے کے مطابق 8:30 بجے اپنے پتے پر پہنچ جائے گا۔ آپ تو بہت پہلے پہنچ جائیں گے، جیکال نے کہا۔ تو کیا لے جانے والا آپ کے ہوٹل کا آدمی ہے؟ دراصل ہم نے وہ خاص وقت نوٹ کرنا ہے جس وقت یہ پیکٹ مطلوبہ پتے پر پہنچتا ہے۔ عمران نے جیب سے ایک اور نوٹ نکالتے ہوئے کہا اور جیکال اس نوٹ پر یوں جھپٹا جیسے بلی چوہے پر جھپٹتی ہے۔ اس کا چہرہ مسرت سے کھلا جا رہا تھا۔ ایک ہی آسامی سے مسلسل اتنے بڑے بڑے نوٹ تو شاید اسے زندگی میں پہلے کبھی نہ ملے تھے، اور پھر $10,000 کا 10% کمیشن خاصی موٹی رقم بنتی چلی جا رہی تھی۔ جیکال تیزی سے مڑا اور پھر اس نے پشت پر لگی ہوئی ایک الماری کھولی، اس میں سے ایک بڑا سا البم نما رجسٹر کھولا اور اس کے ورق پلٹتا ہوا وہ کاؤنٹر کی طرف بڑھا، اور پھر اس نے ایک ورق کھول کر عمران کے سامنے رکھ دیا۔ اس پر ایک نوجوان مگر کرخت چہرے کے مالک نوجوان کا فوٹو لگا ہوا تھا۔ اس کے سامنے چند لائنیں ٹائپ تھیں۔ مسٹر فاک یہ پیکٹ لے کر گئے ہیں، اب تو آپ اسے آسانی سے پہچان لیں گے، جیکال نے کہا۔ بالکل، بہت بہت شکریہ، عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا اور پھر واپس مڑ گئے۔ چند لمحوں بعد ان کی ٹیکسی ایئرپورٹ کی طرف بڑھتی چلی گئی۔ ایئرپورٹ پر مسٹر انتھونی ان کے انتظار میں بڑی بے چینی سے ٹہل رہے تھے۔ جیسے ہی عمران نے جیکال کا دیا ہوا کارڈ اس کے ہاتھ میں دیا، اس کا چہرہ کھل اٹھا۔ آپ کاؤنٹر پر ادائیگی کر کے رسید لے لیں، جہاز تیار ہے۔ آپ نے آنے میں خاصی دیر لگا دی، پہلا طیارہ خاصی دور نکل گیا ہوگا، انتھونی نے کہا، اور عمران نے جوزف کو اشارہ کیا اور جوزف نے جیب سے نوٹوں کی موٹی موٹی 2 گڈیاں نکال کر دفتر کے کاؤنٹر پر پھینک دیں، اور کاؤنٹر پر بیٹھے نوجوان نے گڈیاں اٹھا کر تیزی سے رسید کاٹی اور جوزف کی طرف بڑھا دی۔ آپ اپنے پاسپورٹ اور دیگر کاغذات مجھے دیجئے، میں انہیں اوکے کرا لاؤں، انتھونی نے ادائیگی کے بعد کہا، اور جوزف نے بھی اس بار بیگ میں سے پاسپورٹ اور کاغذات کا پیکٹ نکال کر انتھونی کے ہاتھ میں دے دیا۔ انتھونی نے تمام کاغذات اور پاسپورٹ ایک نظر دیکھے اور پھر سر ہلاتا ہوا وہ تیزی سے دفتر سے باہر نکلتا چلا گیا۔ تقریباً 5 منٹ بعد وہ واپس آیا اور اس نے کاغذات واپس عمران کی طرف بڑھا دیے۔ آئیے میرے ساتھ، انتھونی نے کہا، اور پھر انہیں ہمراہ لیے ہوئے عمارت سے نکل کر ایئرپورٹ کے خاص حصے کی طرف بڑھتا چلا گیا، جہاں دور ایک جیٹ طیارہ کھڑا تھا۔ اس طیارے پر کمپنی کا نام لکھا ہوا تھا، اور پھر انتھونی نے انہیں طیارے پر سوار کر دیا۔ طیارے پر 2 پائلٹ، ایک ایئر ہوسٹس اور ایک سٹیورڈ پہلے سے موجود تھے۔ انتھونی نے پائلٹوں کو ہدایات دیں اور پھر وہ نیچے اترتا چلا گیا۔ اس کے ساتھ ہی طیارہ حرکت میں آیا اور چند لمحوں بعد وہ فضا میں بلند ہوتا چلا گیا۔ عمران اٹھ کر کاکپٹ میں پائلٹوں کے پاس چلا گیا۔ وہ ان سے باتوں میں مصروف ہو گیا، اور ظاہر ہے اس کی باتوں نے پائلٹوں کے سینوں میں رکے ہوئے قہقوں کو تیزی سے باہر نکالنا شروع کر دیا تھا۔ طیارہ پوری رفتار سے اڑا چلا جا رہا تھا، اور پھر عمران اٹھ کر واپس اپنی سیٹ پر آ گیا۔ اب آپ کا پروگرام اس مینشن جانے کا ہے؟ کیپٹن شکیل نے پوچھا۔ ارے نہیں، وہ مینشن تو بڑا خطرناک ہے، وہاں تو جاتے ہی ہمارا کباڑا ہو جائے گا، ہمارا جانی نقصان ہو سکتا ہے، اور تنویر کا جسمانی، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جانی اور جسمانی کیا مطلب؟ کیپٹن شکیل نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ مادام بے حد خوبصورت ہے، جولیا سے بھی زیادہ، اس لیے تنویر کا جسمانی نقصان ہو سکتا ہے، اور مینشن میں بڑا خطرناک چیکنگ سسٹم ہے، اس لیے ہمارا جانی، عمران نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، اور کیپٹن شکیل بے اختیار ہنس پڑا، جبکہ تنویر نے برا سا منہ بنا لیا۔ دیکھو کیپٹن، وہ کرافگر ایکریمیا کی سپر سیکرٹ سروس کا ایجنٹ ہے، اس کا قد و قامت تم جیسا ہے، اس لیے تمہیں اس کا روپ دھارنا ہوگا، اور یہ مینیجر میرے جیسا ہے، اس لیے میں مینیجر بن جاؤں گا، جوزف اور تنویر ہماری نگرانی کریں گے، عمران نے اردو میں شکیل کو تفصیل بتاتے ہوئے کہا، کیونکہ ایئر ہوسٹس وہیں گھوم رہی تھی۔ اوہ، میں سمجھ گیا، ٹھیک ہے، کیپٹن شکیل نے سر ہلاتے ہوئے کہا،
اس کے بعد طیارے میں خاموشی چھا گئی۔ عمران نے سیٹ کی پشت سے سر لگا دیا اور اس کے خراٹے طیارے میں ایک تسلسل سے گونجنے لگے، جبکہ تنویر حسب عادت ایئر ہوسٹس کو رجھانے میں مصروف ہو گیا۔ کیپٹن شکیل اور جوزف خاموش بیٹھے ہوئے تھے۔ جب طیارہ ناراک کے ایئرپورٹ پر پہنچا تو ایئر ہوسٹس نے عمران کو بیدار کیا۔ جناب، طیارہ ناراک پہنچ گیا ہے، ایئر ہوسٹس نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ اچھا، اتنی جلدی؟ خواہ مخواہ ہم نے $10,000 خرچ کیے، اتنا فاصلہ تو ہم پیدل بھی طے کر سکتے تھے، عمران نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا۔ 4 گھنٹے گزر چکے ہیں، تنویر نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا، اور اب 4 گھنٹوں کے عشق کا خاتمہ ہونے والا ہوگا، اس لیے تم کو نیند چبا رہے ہو۔ میرا مطلب اس لیے تم کو نیند چبا رہے ہو، عمران نے اٹھتے ہوئے کہا اور پھر وہ کاکپٹ کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ آپ تو سارا عرصہ سوتے رہے، سیکنڈ پائلٹ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کہاں سوتا رہا؟ عاشقانہ ماحول میں کہاں نیند آتی ہے؟ بہرحال یہ بتائیے کہ ہم سے پہلے چلنے والا طیارہ کس وقت پہنچے گا؟ عمران نے کہا۔ وہ آدھے گھنٹے کے بعد پہنچے گا، ہم اسے راستے میں چھوڑ آئے ہیں، پائلٹ نے جواب دیا۔ اوکے، عمران نے کہا اور کاکپٹ سے باہر نکل آیا۔ فرسٹ پائلٹ اس وقت طیارہ لینڈ کرنے میں مصروف تھا اور تھوڑی دیر بعد عمران اپنے ساتھیوں سمیت کاغذات اور بیگ چیک کرا کے ایئرپورٹ کی عمارت سے باہر نکل آیا۔ اس وقت وہاں صبح کے 7 بجے تھے اور ہر طرف خوب گہما گہمی تھی۔ اب کیا پروگرام ہے؟ کیپٹن شکیل نے ایئرپورٹ کی عمارت سے باہر نکلتے ہوئے پوچھا۔ ہمیں انٹرنیشنل اسٹیشن پہنچنا ہے، عمران نے جواب دیا اور پھر چند لمحوں بعد وہ ٹیکسی میں بیٹھے اسٹیشن کی طرف اڑے چلے جا رہے تھے، جہاں انٹرنیشنل ٹرین سے اسپیشل میسنجر نے وہ پیکٹ لے کر پہنچنا تھا۔ اسٹیشن پر پہنچتے پہنچتے تقریباً آدھا گھنٹہ لگ گیا اور پھر ان کے اسٹیشن پہنچتے ہی ٹرین بھی اسٹیشن پہنچ گئی۔ یہ ٹرین کا آخری سٹاپ تھا، اس لیے پلیٹ فارم پر مسافروں کو خوش آمدید کہنے والے خاصے افراد موجود تھے۔ عمران اپنے ساتھیوں سمیت چیکنگ سپاٹ کے قریب کھڑا ہوا تھا، جہاں تمام مسافروں نے گزرنا تھا۔ وہ ہر گزرنے والے مسافر کو بغور دیکھ رہا تھا اور پھر چند لمحوں بعد اس کی نظر اسپیشل میسنجر فاق پر پڑ گئی۔ وہ قطار میں کھڑا باہر نکلنے کا انتظار کر رہا تھا۔ عمران جانتا تھا کہ فاق یہاں سے سیدھا ٹیکسی پر بیٹھے گا اور پھر مینشن چلا جائے گا، اس لیے اس نے کیپٹن شکیل کو اشارہ کیا۔ کیپٹن، ایک ٹیکسی انگیج کر لو جلدی ساؤتھ زون کے لیے، عمران نے کہا اور کیپٹن شکیل سر ہلاتا ہوا واپس مڑ گیا۔ عمران نے باقی لوگوں کو بھی ساتھ جانے کا اشارہ کیا اور پھر جب فاق چیکنگ سپاٹ سے باہر نکلا تو وہاں صرف عمران موجود تھا۔ فاق باہر نکلتے ہی تیز تیز قدم اٹھاتا ٹیکسی سٹینڈ کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ عمران اس کے پیچھے تھا۔ فاق سٹینڈ پر کھڑی ایک ٹیکسی کی طرف بڑھا۔ اس نے ڈرائیور سے جھک کر کچھ کہا اور پھر پچھلی نشست کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھ گیا، اور پھر اس سے پہلے کہ وہ دروازہ بند کرتا قریب موجود عمران پھرتی سے آگے بڑھا اور اچھل کر اندر بیٹھ گیا۔ تم فاق نے حیرت بھرے لہجے میں عمران سے کہا۔ ٹیکسی ڈرائیور نے یہی سمجھا کہ شاید عمران بھی اس کا ساتھی ہے، اس لیے اس نے ان کی طرف متوجہ ہوئے بغیر عمران کے بیٹھتے ہی تیزی سے ٹیکسی آگے بڑھا دی۔ مسٹر فاق، گھبرائیے نہیں، مجھے مسٹر جیکال نے بھیجا ہے، ایک خاص پیغام دینا ہے، عمران نے نرم لہجے میں کہا۔ جیکال نے بھیجا ہے؟ کیا مطلب؟ فاق نے آنکھیں چوڑی کرتے ہوئے کہا۔ میں یہیں رہتا ہوں، مسٹر جیکال نے مجھے فون کر کے کہا تھا کہ آپ 7:30 بجے انٹرنیشنل ٹرین سے پہنچ رہے ہیں، میں ان کا پیغام آپ تک پہنچا دوں، عمران نے بھیجنے کے لفظ پر فاق کو چونکتے دیکھ کر وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ ظاہر ہے وہ فاق کی حیرت کی وجہ سمجھ گیا تھا کہ جیکال کسی کو بعد میں بھیجے تو وہ پہلے کیسے پہنچ سکتا ہے۔ کیا پیغام ہے؟ فاق نے ہونٹ بھینچتے ہوئے پوچھا۔ اپنا نام اور جیکال کا نام سنتے ہی اس کے اعصاب تو ٹیلے پڑ گئے تھے، لیکن اس کے باوجود اس کی آنکھوں میں شکوک کی پرچھائیاں لہرا رہی تھیں۔
मादाम टेलर ने पैकेट बेचने का पता तब्दील कर दिया है। अब आपने वो पैकेट बोस्टन के रिहायशी इलाके जवाई कॉलोनी की कोठी नंबर 12 में पहुंचाना है, इमरान ने जवाब दिया। ओह, लेकिन ये असूलन गलत है। मिस्टर जयकाल ये हदायत नहीं दे सकते, ये हमारे असूल के खिलाफ है, फॉक ने चौंकना होते हुए कहा। मिस्टर फॉक, खामोशी से बैठे रहो वरना, इमरान ने अपना ये वार खाली जाते देखकर तेजी से रिवॉल्वर निकालकर फॉक की पसलियों में लगाते हुए कहा। उसे दरअसल कंपनी के असूलों का इल्म न था, इसलिए उसने पहले यही कोशिश की थी कि उसे जवाई कॉलोनी की मखसूस कोठी पर ले जाए जहां X2 की फॉरेन सर्विस का हेडक्वार्टर था, लेकिन जाहिर है अब सिवाय रिवॉल्वर निकालने के और कोई चारा न था। टैक्सी उस वक्त एक सुनसान सड़क पर दौड़ रही थी, वो शहर से बाहर निकल आई थी। तुम क्या चाहते हो? फॉक ने होंठों पर जबान फेरते हुए कहा। कुछ नहीं, बस खामोश बैठे रहो, इमरान ने गुर्राते हुए कहा। अलबत्ता आवाज उसने धीमी ही रखी थी और फॉक बेबसी से कंधे उचकाकर खामोश हो रहा। ड्राइवर, टैक्सी रोक दो, मेरे साथी की तबीयत खराब हो गई है, इमरान ने अचानक टैक्सी ड्राइवर से मुखातिब होकर कहा और टैक्सी ड्राइवर ने बेख्तियार ब्रेकें लगाकर टैक्सी एक साइड में रोक दी। उसी लम्हे इमरान का हाथ तेजी में हरकत में आया और फॉक की गर्दन की साइड में रिवॉल्वर का दस्ता पूरी कुव्वत से पड़ा और वो कराता हुआ सीट पर लड़क गया। इमरान ने इतनी फुर्ती से वार किया था कि टैक्सी ड्राइवर, जो टैक्सी रोकने में मसरूफ था, ये हरकत न देख सका। चुनांचे जैसे ही उसने टैक्सी रोकी, इमरान दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया। टैक्सी ड्राइवर ने पहले मुड़कर देखा और फॉक को यूं सीट पर लड़के हुए देखकर उसने के चेहरे पर परेशानी के आसार नुमाया हो गए। क्या हुआ उन्हें? उसने चौंकते हुए कहा। मगर इमरान इस अरसे में घूमकर दूसरी तरफ आया और उसने दरवाजा खोलकर फॉक को बाहर खींच लिया। उसी लम्हे उनके पीछे आने वाली दूसरी टैक्सी भी उनके करीब रुक गई। उस टैक्सी में इमरान के साथी मौजूद थे। क्या हुआ जनाब? कैप्टन शकील ने यूं खिड़की से सर निकालकर पूछा जैसे वो अजनबी हो। मेरा साथी अचानक बेहोश हो गया है, इमरान ने तेजी से मुड़कर कहा। ओह, मैं डॉक्टर हूँ, कैप्टन शकील ने कहा और फिर तेजी से दरवाज़ा खोलकर नीचे उतर आया। उसने फॉक की नब्ज़ चेक की। ओह, ये तो ख़तरनाक हालत में है, इसको मुसलसल डॉक्टर की निगरानी चाहिए। अस्पताल पहुंचने तक ऐसा करो, हमारी टैक्सी में आ जाओ। अस्पताल जाने तक मैं उसे चेक करता रहूँगा, कैप्टन शकील ने तशवीश भरे लहजे में कहा। बहुत बहुत शुक्रिया, इमरान ने कहा और फिर उसने मुड़कर जेब से 2 बड़े नोट निकालकर फॉक वाली टैक्सी ड्राइवर की तरफ बढ़ाते हुए कहा, जो खुद भी बाहर आ गया था। ये आप अपना मुआवजा ले लें, शुक्रिया, इमरान ने नरम लहजे में कहा। जनाब, वो टैक्सी तो पहले ही भरी हुई है और अभी ह्यूस्टन खासी दूर है। आप ऐसा करें कि अपने साथी के साथ डॉक्टर साहब को भी इस टैक्सी में बिठा लें, इस तरह आसानी हो जाएगी। टैक्सी ड्राइवर ने रकम लेकर जेब में डालते हुए बड़े हमदर्दाना लहजे में कहा। हाँ, तुम्हारा मशवरा भी दुरुस्त है, ठीक है डॉक्टर साहब, आप इधर मेरी टैक्सी में आ जाएं, इमरान ने फौरन ही रजामंद होते हुए कहा। वो इसलिए रजामंद हो गया था कि उसे इल्म था कि यहाँ के टैक्सी ड्राइवर बेहद होशियार होते हैं। अगर ये टैक्सी ड्राइवर ज़रा भी मशकूक हो जाता तो वो फौरन ही नज़दीकी बूथ से पुलिस को फ़ोन कर देता और पुलिस ने थोड़े ही फासले पर धर लेना था। इमरान के कहने पर कैप्टन शकील भी फॉक के साथ उसकी टैक्सी में आ गया। इमरान ने उसे पिछली सीट पर लेटाते हुए उसकी जेबों की बाकायदा तलाशी ली और फिर कोट की अंदरूनी जेब से उसका मतलूबा पैकेट उसे मिल गया। इमरान ने पैकेट जेब में डालते हुए खुद ड्राइवर के साथ पहले वाली सीट पर आ गया और टैक्सी ड्राइवर ने टैक्सी आगे बढ़ा दी। डॉक्टर साहब, मेरा साथी कितनी देर में होश में आ जाएगा? इमरान ने पीछे मुड़कर कैप्टन शकील से पूछा। इत्तेफाक है कि आज मेरे पास इमरजेंसी बैग नहीं है, अगर बैग होता तो ये भी होश में आ जाता। बहरहाल 1 घंटे बाद खुद ब खुद होश में आ जाएगा, कैप्टन शकील ने उसकी नब्ज़ पकड़ते हुए कहा और इमरान खामोश हो गया।
دونوں ٹیکسیاں آگے پیچھے دوڑتی ہوئی تھوڑی دیر بعد ہوسٹن شہر میں داخل ہوئیں اور پھر ڈرائیور نے ہوسٹن کے جنرل ہسپتال کے کمپاؤنڈ میں ٹیکسی موڑ دی۔ ایمرجنسی وارڈ کے سامنے ٹیکسی رکتے ہی عمران اور کیپٹن شکیل دونوں نے فاق کو ٹیکسی سے نیچے اتارا اور پھر اسے لیے ہوئے وارڈ کے اندر داخل ہوئے۔ فاق کی حالت دیکھتے ہی وارڈ بوائے اس کی طرف دوڑے اور پھر وہ فاق کو سٹریچر پر ڈال کر اندر لے گئے۔ عمران نے ٹیکسی ڈرائیور کا شکریہ ادا کیا اور ٹیکسی ڈرائیور سر ہلاتا ہوا واپس چلا گیا، جبکہ دوسرا ٹیکسی ڈرائیور وہیں موجود رہا۔ عمران نے اندر رہ کر بتایا کہ یہ شخص سڑک کے کنارے اسی حالت میں پڑا تھا کہ ہم اسے یہاں اٹھا لائے ہیں، اور اس کے بعد اس نے اپنا فرضی نام و پتہ رجسٹر پر درج کرایا اور کیپٹن شکیل کے ہمراہ باہر آ گیا۔ اس کا اندازہ تھا کہ ڈاکٹروں کی کوششوں کے باوجود فاق آدھے گھنٹے سے پہلے ہوش میں نہیں آئے گا، اس لیے وہ مطمئن تھا۔ تم ٹیکسی لے کر ساؤتھ زون پہنچو، وہاں ٹیکسی چھوڑ دینا اور کیفے آلاک میں میرا انتظار کرنا، عمران نے کیپٹن شکیل سے کہا، اور کیپٹن شکیل سر ہلاتا ہوا ٹیکسی میں بیٹھ گیا اور ٹیکسی ساؤتھ زون کی طرف بڑھتی چلی گئی۔ ٹیکسی کی جاتے ہی عمران ہسپتال سے نکلا اور پھر وہ نزدیک ہی ایک فوٹوگرافر سٹور میں داخل ہو گیا۔ اس نے وہاں سے مائکرو فلم خریدی اور پھر وہ ایک کیفے کے باتھ میں گھس گیا۔ یہ بوت کیفے کے برآمدے میں بیرونی جانب بنائے گئے تھے، اس لیے ان کے اندر جانے کے لیے کیفے میں سے نہ گزرنا پڑتا تھا۔ بوت میں جاتے ہی عمران نے فاق سے حاصل کردہ پیکٹ جیب سے نکالا اور اسے احتیاط سے کھولنے کے بعد اس نے اس میں سے اصل فارمولے کی اصل فلم نکالی اور سٹور سے خریدی ہوئی مائکرو فلم اس کے اندر ڈال کر اس نے پیکٹ کو دوبارہ اسی انداز میں بند کر دیا۔ اس کے بعد وہ بوت سے باہر آ گیا۔ اب اس نے اپنا منصوبہ بدل دیا تھا۔ پہلے تو اس نے یہی پلان بنایا تھا کہ وہ فاق کے میک اپ میں مینشن میں داخل ہوگا، لیکن اب اس نے ارادہ بدل دیا تھا کیونکہ ہو سکتا ہے فاق سے پیکٹ دروازے پر ہی وصول کر لیا جائے، اس لیے اتنی لمبی چوڑی پلاننگ کی ضرورت نہ تھی۔ کیفے کی عمارت سے نکلتے ہی وہ تیزی سے نزدیکی فوراً پارسل آفس پہنچا اور پھر اس نے اصل فلم ایک مضبوط لفافے میں ڈال کر اس کے اندر ایک چھوٹا سا رکا بھی سر سلطان کے نام لکھ دیا، جس میں یہ ہدایت کی گئی تھی کہ اس فلم کو سر داؤد کو دے دیا جائے اور اسے کہہ دیا جائے کہ یہ ادھورے فلم کی فلم ہے۔ نیچے اس نے اپنا نام لکھ کر پیکٹ بند کیا اور پھر اسی پر سر سلطان کا پتہ لکھ کر پارسل بائی ایئر پوسٹ کر دیا اور رسید جیب میں رکھ کر وہ باہر نکلا اور پیدل چلتا ہوا دوبارہ ہسپتال پہنچ گیا۔ وہاں اس نے فاق کا پتہ کیا تو اسے بتایا گیا کہ اسے ایک کمرے میں پہنچا دیا گیا ہے اور وہ تھوڑی دیر بعد ہوش میں آ جائے گا۔ چونکہ فاق کو لے آنے والا عمران ہی تھا، اس لیے عمران کو بغیر کسی حیل و حجت کے اس کے کمرے تک پہنچا دیا گیا اور پھر چند ہی لمحوں بعد عمران نے پیکٹ واپس فاق کی اسی جیب میں منتقل کر دیا۔ اس کے بعد وہ مطمئن ہو کر واپس ہسپتال سے نکلا اور ایک ٹیکسی پکڑ کر ساؤتھ زون کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس نے مادام ٹیلر اور ہائی برڈ کا حاصل کرتا راز تو نہ صرف واپس حاصل کر دیا تھا بلکہ وہ اسے اپنے ملک بھی روانہ کر چکا تھا، لیکن اب اس کے ذہن میں مسئلہ ایکریمیا کی سپریم سیکرٹ سروس سے فارمولے کا باقی آدھا حصہ حاصل کرنا تھا تاکہ اس کے ملک کا فارمولہ مکمل حالت میں واپس اس کے ملک میں پہنچ جائے۔ ظاہر ہے اب تک تو کسی کو اس بات کا علم نہ تھا، لیکن اب یہ بات سامنے آ جانے کے بعد عمران یہ کیسے برداشت کر سکتا تھا کہ اس کے ملک کا اتنا اہم فارمولہ دوسرے ملک کے ہاتھوں میں رہ جائے۔ چنانچہ اس نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ باقی آدھا فارمولہ بھی حاصل کر کے ہی واپس جائے گا، لیکن اب مسئلہ صرف اتنا تھا کہ اسے یہ معلوم نہ تھا کہ باقی آدھا فارمولہ کس کے قبضے میں ہے۔ ظاہر ہے ایسے فارمولے سیکرٹ سروس کے قبضے میں تو نہیں ہو سکتے، وہ ضرور کسی سرکاری لیبارٹری میں ہوگا۔ اس کے لیے اس نے کرافگر کے ذریعے آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا تھا اور اس لیے وہ ساؤتھ زون جا رہا تھا تاکہ جب کرافگر وہ نقلی فلم لے کر مینشن سے نکلے تو وہ اس کو ٹریپ کر سکے۔ تھوڑی دیر بعد اس کی ٹیکسی ساؤتھ زون پہنچ گئی اور پھر ٹیکسی ڈرائیور نے اس کے کہنے پر اسے کیفے آلاک کے سامنے اتار دیا۔ وہ پہلے بھی کئی بار ساؤتھ زون میں آ چکا تھا، اس لیے اسے یہاں کے کیفوں، ہوٹلوں اور کلبوں کے بارے میں پوری طرح علم تھا۔ کیفے آلاک کا مالک رول جانسن اس کا دوست تھا۔ ایک بار اس نے اسے غنڈوں کے تشدد سے بچایا تھا اور تب سے وہ عمران کا بے حد متقد بن گیا تھا۔ عمران جب بھی ساؤتھ زون آتا وہ رول جانسن سے ضرور ملتا تھا۔
कैफे आलाक में दाखिल होते ही उसे अपने साथी एक बड़ी मेज के गिर्द इकट्ठे नजर आ गए और इमरान तेज तेज कदम उठाता उनकी तरफ बढ़ता चला गया। इसके साथ ही हमारी आज के एपिसोड का इख्तिताम हुआ। कहानीगर चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। शुक्रिया।